السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک دفعہ پھر آپ لوگ خدمت میں آئے ہو گل پلازے میں۔ گل پلازے میں نصر اللہ بھائی کی شاپ میں کافی موبائلیں پڑے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہو، تو پھر نصر اللہ بھائی سے اس کا ڈیٹیل وغیرہ پوچھیں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیے تو پلیز چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں، اس سے یہ ہوگا آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن ملے گی۔ اور یہ سامنے میرا نصر اللہ بھائی بیٹھا ہے، تو پھر یہ ڈیٹیل بتا دے گا اور شاپ کا لوکیشن بھی میں مینشن کر دوں گا۔ یہ بورڈ ہے اس کا رضوان موبائل سینٹر کے نام سے۔ چلو بڑھتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ السلام علیکم نصر اللہ بھائی۔ وعلیکم السلام۔ نصر اللہ بھائی آپ خیریت سے ہوں؟ آپ کی دعا ہے بالکل ٹھیک ٹھاک۔ آپ کیسے ہیں؟ تو نصر اللہ بھائی اپنے کچھ سیٹ نکالے ویورز کے لیے، ذرا ڈیٹیل بتا دیں کون سے ماڈل کیا پرائز ہیں۔ یہ ون پلس ہے، تقریباً 1256 ماڈل ہے۔ اچھا، اور پروسیسر اور گیم کے لیے سے بہت اچھا، پروسیسر اس کا اچھا ہے اور گیم بہت زور ہے۔ اچھا، ڈبل سم میں آپ کو مل جائے گا تقریباً 70,000 کا۔ 70,000 نان پی ٹی این؟ نہیں، پنچ ہوا ہے۔ پنچ ہوا ہے، بغیر باکس سے کٹ ہے؟ بغیر باکس ہوتا ہے۔ اچھا، اور یہ ویوو وائی 35 ہے۔ اچھا، 8+8 16 GB ریم ہے۔ اچھا، یہ آپ کو مل جائے گا تقریباً 72,000 کا۔ 72,000 کا باکس ہے اس کا؟ اس کا باکس ہے، وارنٹی والا۔ اور یہ ون پلس 9 ہے۔ اچھا، یہ بالکل نیا سیٹ ہے، ابھی تک سم نہیں ڈلا اس میں، سم ورکنگ میں ہے۔ اچھا، یہ آپ کو ملے گا تقریباً 90,000 کا۔ 90,000 کا اسنیپ ڈریگن 888 ہے، سیمسنگ اے بی ایل ایس 5G ہے۔ اچھا، یہ آپ کو مل جائے گا تقریباً 65,000 کا، 628 میں، بغیر باکس؟ باکس کے ساتھ۔ اچھا، باکس کے ساتھ۔ اور اے اس کمپنی کا ہے، یہ آپ کو ملے گا 23,000 کا، 664 میں آ رہا ہوں۔ خراب نہیں کیا؟ یہ گلیکسی 33 ماڈل ہے، اور آپ کو مل جائے گا 65,000 کا، یوز میں تقریباً صاف چیز اس میں 95,000 کا ملے گا۔ کتنا جی بی میں؟ 628، یہ بھی 5G ہے۔ اچھا، 5G۔ اور یہ اے 23 ماڈل ہے سیمسنگ کا، 6128 ہے، اور قیمت جو ہے 70,000 ہے۔ اچھا، 70,000 وارنٹی میں پڑا ہوا ہے۔ اچھا، اور یہ آئی فون ایکس نان ایکٹیو ہے، آپ کو مل جائے گا تقریباً 55,000 کا۔ 55؟ بیٹری کیا تھا؟ بیٹری ہیلتھ جو ہے 84 ہیلتھ ہے۔ 84؟ اور یہ 8+ نان ایکٹیو ہے، یہ آپ کو مل جائے گا 65,000 کا۔ اچھا، 256 GB ہے۔ بیٹری ہیلتھ 94 ہیلتھ۔ واٹر پروف ہے؟ نہیں، واٹر پروف نہیں۔ اچھا، واٹر پروف نہیں۔ تو نسلا بھائی اس کے علاوہ آپ کے ساتھ کون سے سیٹ پڑے ہوئے؟ اس کے علاوہ وی 60 پڑے ہوئے، نوٹ 9 پڑے ہوئے، ایل جی میں پڑے ہوئے نئے سیٹ، یہ پھر پنچ میں آتے ہیں۔ اچھا، نیا ماڈل ہے ایل جی کا، 8256 ہے، 45,000 کا ہے۔ 45,000 نئے ماڈل۔ تو نصر اللہ بھائی جو ریٹ ہے آپ نے بتایا، کچھ کمی پیشی ہوگی اس میں؟ فکس ریٹ ان شاء اللہ ہو جائے گا۔ سر لاسٹ میں دکان کا لوکیشن، فون نمبر بتا دیں۔ لوکیشن جو ہے ستار روڈ گول پلازا، میرے مسجد کے بالکل سامنے، اور نمبر جو ہے 03-31-31-91-600۔ بہت مہربانی سر۔